بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لوگ پاکستانیوں میرا یہ پیغام ہے یہ ملک پاکستان ہے لوگ کہتے ہیں یہ پاکستان ڈوب رہا ہے میں کہتا ہوں جب ڈوب رہا تھا کوئی نہیں کہتا تھا یہ ملک ڈوب رہا ہے جب ملک ترقی کر رہا ہے لیڈر کون ہے عمران خان ہے میرا لیڈر ہے آپ کا لیڈر ہے بتاؤ خدا کی عزت کی قسم ہے جب عمران خان کہتا ہے کیا کہتا ہے کہتا ہے میں سچ بولوں گا اپنے عوام سے سچ بولوں گا سچ بولنا کیا ہے خدا کی قسم یہ بات بتانا چاہتا ہوں میرے قائد نے کہا میں مانتا ہوں کوئی مانا ہے بتاؤ میرے بھائیوں بتاؤ کوئی مانا ہے کہ مگائی ہوئی ہے میرا قائد مانا ہے قائد محترم مانا ہے عمران خان مانا ہے کہ مگائی ہوئی ہے میں اس مافیا کو پکڑوں گا اور سزا بھی دوں گا آپ غریب کو ریلیف دوں گا زندہ باد زندہ باد غریب کو گھر میں ریلیف دوں گا خدا کی زندہ باد یہ میرا قائد ہے یہ عمران خان ہے کیا بات ہے کیا